बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँच सके। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बहुत ही अच्छी खबर है और खुशाइंद खबर है और ऐसी खबरें पाकिस्तानियों के लिए बहुत ही कम होती हैं। और इसी के साथ एक बुरी खबर है, लेकिन वो बुरी खबर जो है वो आपके लिए या मेरे जैसे लोगों के लिए बुरी खबर नहीं है, बल्कि वो बुरी खबर है टैक्स चोरों के हवाले से। अच्छी खबर जो है वो पाकिस्तान से अमेरिका जाने वालों के लिए अच्छी खबर है। मेरा ख्याल है पहले वो जो टैक्स चोरों के लिए बुरी खबर है उसके साथ या उससे आगाज़ करते हैं। आपको मालूम है कि पाकिस्तान में बेशुमार सैकड़ों नहीं हज़ारों ऐसे लोग हैं जो किसी न किसी तरीके से टैक्स चोरी करते हैं और इस तरह इस पाकिस्तान के जो माशी निज़ाम है उसकी जड़ें खोखली करते हैं। और फिर भी ये लोग अपने आप को एक पाकिस्तानी कहते हैं। इसमें आम लोग नहीं हैं। मेरे जैसा शख्स जिसकी तनख्वाह से ही टैक्स डिडक्ट हो जाता है, जो हर साल अपनी टैक्स रिटर्न्स फाइल करता है, वो उन लोगों को तो दबोच लिया जाता है। लेकिन जिन लोगों के पास बेपनाह आमदनी है इसके बावजूद वो टैक्स नहीं देते, अब ऐसे लोगों का क्या इलाज किया जाए? तो बिलाखिर FBR यानी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नादरा नेशनल डेटाबेस रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी उससे अब 3,500 ऐसे अफराद की तफसीलात हासिल करने को कहा है। और नादरा पहले ये तफसीलात फराहम नहीं कर रहा था, अब नादरा ने ये हामी भर ली है, उनके पास ये डेटा मौजूद है। अब ये 3,500 अफराद कौन से हैं? इनको कहा जाता है कि टैक्स डॉजर्स, इनकम टैक्स डॉजर्स। अब डॉज करना यानी धोखा देना किसी को, ये उस ज़िम्न में ये टर्म यूज़ की गई है। बुनियादी तौर पर ये वो लोग हैं, ये 3,500 जो कि बड़े सरमायादार हैं। अब उनमें बिजनेसमैन भी हो सकते हैं, उनमें ज़मींदार भी हो सकते हैं। ये वो लोग हैं जो कि हर साल बाकायदगी से बैरून मुल्क सफ़र करते हैं। इन लोगों के फॉरेन करेंसी अकाउंट हैं, इन लोगों के पाकिस्तानी रुपयों में अकाउंट्स हैं, इन लोगों की पाकिस्तान की मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटियों के अंदर इनके प्लाट्स हैं या घर हैं, इनके अहले खाना के नाम पर अकाउंट्स हैं, प्लाट्स हैं, ज़मीनें हैं, इनके नामों पर लग्जरी जो गाड़ियां हैं वो रजिस्टर्ड हुई हुई हैं। लेकिन अंदाज़ा कीजिए इसके बावजूद ये टैक्स नेट से बाहर है। तो अब नादरा के जो चेयरमैन है तारिक मलिक, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि अब इन लोगों का डेटा जो है वो FBR को फराहम किया जाएगा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स ये इसको इस्तेमाल करते हुए यानी मसनूई इंटेलिजेंस का जो तरीक़ाकार है, जो डिजिटल दुनिया में जो लोग जो हैं जो उसको समझते हैं। लेकिन इसका क्रक्स लुबे लुबाब या खुलासा आप जैसे कहते हैं वो ये है कि अब वो 3,500 अफराद वो अगर टैक्स नेट में आ जाएंगे तो उनसे अरबों रुपए टैक्स वसूल किया जाएगा और ये जाहिर है उन पर पेनल्टी भी लगेगी। अब शोर गुगा तो होगा, लेकिन वो लोग जो पाकिस्तान में रहते हुए इतनी ज़्यादा रकूमात कमाते हैं, इतना ज़्यादा सरमाया या पैसा कमाते हैं, फिर उनको चाहिए कि वो टैक्स भी दें, इस मुल्क की सारी सहूलियात इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जिस तरह पहले मैंने कहा कि यहाँ पर ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने अपने मुलाजमों के नाम पर अकाउंट खोले हुए हैं, मुलाजमों के नाम पर गाड़ियाँ ख़रीद रखी हैं, अपने अहले खाना के नाम पर। खैर, ये तो बात हो गई जनाब टैक्स चोरों के ख़िलाफ़ और टैक्स चोरों के लिए बुरी खबर। मैं समझता हूँ कि हमेशा बुरी खबरें ही आनी चाहिए उनके ख़िलाफ़। अब जनाब जो अच्छी खबर है, अच्छी खबर ये है कि आपके इल्म में होगा कि तवील अरसा पहले पाकिस्तान से बराह रास्त अमेरिका की परवाज़ें बंद कर दी गई थीं। इसकी दो तीन वजूहत थी। एक तो ये है कि सिविल एविएशन अथॉरिटी पाकिस्तान में जो एयरक्राफ्ट सेफ्टी के जो स्टैंडर्ड्स थे
پھر اس کے بعد سونے پر سہاگا یا جلدی پر تیل کا کام کیا 2020 میں، جب آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارا ایک طیارہ PIA کا رمضان کے آخری عید سے ایک دن پہلے کراچی میں گر کر تباہ ہو گیا تھا، جس میں 2 خوش قسمت افراد بچ بھی گئے تھے، لیکن تقریباً 97 یا اس کے قریب افراد جو ہے وہ اس میں لقمہ اجل بن گئے تھے۔ اس کے بعد اس وقت کے وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے ایک بیان دیا تھا، انتہائی غیر ذمہ دارانہ بیان، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جناب پاکستان کے پائلٹس کے لائسنس جو ہیں وہ فیک ہیں، جعلی ہیں، ان کی سرٹیفکیشن فیک ہے، جعلی ہے، اس طرح۔ جس کے بعد پوری دنیا میں PIA کی جو پروازیں ہیں ان پر پابندی لگا دی گئی تھی، اور پھر اسی طرح یہ امریکہ کی پروازوں پر پابندی تو پہلے بھی تھی، ڈائریکٹ پروازوں کی۔ ان کی بہت سی وجوہات ہیں۔ ایک تو وہ سیکیورٹی کنسرنز ہیں ان کے کہ جی پاکستان سے خدا نخواستہ کوئی دہشت گرد جو ہے وہ جہاز میں بیٹھ کے تو ڈائریکٹ وہاں پر نہ چلا جائے۔ تو اکثر یہ ہوتا تھا کہ PIA کی پرواز کو یا تو مانچسٹر پہ روکا جاتا تھا، وہاں اس کو سیکیورٹی کلیئرنس کی جاتی تھی، کبھی دوحہ میں سیکیورٹی کلیئرنس کی جاتی تھی۔ یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ شاید استنبول میں بھی اس کی سیکیورٹی کلیئرنس کی جاتی تھی، یعنی براہ راست پاکستان سے، یعنی لاہور سے نیو یارک کی جو فلائٹ تھی وہ بند ہو گئی تھی۔ حالانکہ 2019 میں امریکی حکام نے پاکستان کو یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ وہ جلد ہی 3 شہروں کے لیے، یعنی نیو یارک، شکاگو اور ہیوسٹن کے لیے پاکستان سے براہ راست پروازیں شروع کر دیں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ اب موجودہ وزیر اعظم کے ایک مشیر کہہ لیں، ان کا نام ہے سلمان صوفی، جو کہ ان کی اسٹریٹجک جو پلاننگ یا جو اس کے جو مشیر ہیں، انہوں نے امریکی اعلیٰ حکام سے ملاقات کی ہے، اور اس میں دفتر خارجہ کے لوگ ہیں، اس میں فیڈرل ایویشن اتھارٹی جو کہ امریکہ کی سول ایویشن اتھارٹی جسے ہم کہہ سکتے ہیں، ان سے ملاقات ہوئی ہے اور کافی فروٹفل ہوئی ہے۔ انہوں نے اس بات کی حامی بھر لی ہے۔ اب ان کا ایک وفد آئے گا پاکستان، وہ وفد آ کر پاکستان میں مختلف جو ہمارے بین الاقوامی ایئرپورٹ ہیں جہاں سے امریکہ کے لیے براہ راست پروازیں چلائی جاتی تھیں، یعنی اسلام آباد، لاہور اور کراچی، ان ایئرپورٹس پر سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ لیں گے۔ اس کے علاوہ وہ جو جہازوں کے اندر کی جو سیفٹی ہے اس کا دیکھیں گے۔ پھر کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کے بعد جلد ہی یہ پاکستان سے امریکہ کے کم از کم ان 3 شہروں کے لیے براہ راست پروازیں جائیں گی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح لاکھوں کی تعداد میں پاکستانی امریکہ کی مختلف ریاستوں یا شہروں میں بستے ہیں اور ہر سال ان کا آنا جانا رہتا ہے، ان کے لیے بہت بڑی سہولت ہوگی۔ اب کیا ہوتا ہے، اب وہاں سے ان لوگوں کو، میں تو بیچارہ ہی کہوں گا، ان کو بامر مجبوری ایمریٹس یا قطر ایئر ویز کا ٹکٹ لینا پڑتا ہے، کیونکہ وہ ان کو پھر دوحہ سے، یعنی اگر وہ نیو یارک سے یا کسی بھی امریکی ریاست سے آتے ہیں تو وہاں سے جو کنیکٹنگ فلائٹس ہیں ان کو جو سوٹ کرتی ہیں وہ زیادہ تر یہی ہیں، یا وہ ایمریٹس سے آتے ہیں یا پھر وہ قطر ایئر ویز سے، اور یہ ایئر لائنز بھی اپنے من مانے کرائے سیزن میں بڑھا دیتی ہیں۔ اسی طرح جاتے ہوئے پھر لوگوں کا انتخاب جو ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جناب ہم جاتے ہوئے بھی یا پھر برٹش ایئر ویز سے جائیں، اس کی فلائٹیں بھی بند ہو جاتی ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ جو آپٹ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایمریٹس سے جائیں، دبئی کو ٹچ کرتے ہوئے پھر آگے ڈائریکٹ فلائٹ مل جاتی ہے دبئی سے، یا قطر ایئر ویز سے جائیں تو پھر یہاں اسلام آباد، کراچی، لاہور سے پھر آپ دوحہ جائیں گے، دوحہ سے پھر آگے ڈائریکٹ فلائٹ مل جاتی ہے امریکہ کے مختلف شہروں کے لیے، یا وہاں سے آتے ہوئے بھی یہی روٹ بنتا ہے۔ تو اب ان لوگوں کے لیے یہ جو لے اوور کا جو اذیت ہے، 7 گھنٹے 6 گھنٹے، اس طرح 5 گھنٹے بھی، 5 گھنٹے سے 7 گھنٹے لے اوور ہوتا ہے کسی ایئرپورٹ پر، آتے اور جاتے ہوئے آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے، لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یا پھر یہ ہے کہ ان کو رات گزارنا پڑتی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ پاکستان سے وہ 15-16 گھنٹے میں نیو یارک پہنچ جائیں گے، یا اتنے ہی کم و بیش اتنے ہی وقت میں وہ شکاگو پہنچ جائیں گے۔ ہیوسٹن کا وقت شاید زیادہ لگتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان سے امریکہ جانے والے اور امریکہ سے پاکستان آنے والوں کے لیے بہت بڑی خبر ہے۔ اللہ کرے یہ PIA کی یہ پروازیں جلد شروع ہو جائیں۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔